الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يؤتي الحكمة من يشاء، من يؤتي الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. وقال الله تبارك وتعالى: ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة الخاسرين. فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أتى الرافر فسألوا عن شيء لا يقبل صلاة أربعين يوما، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم حضرات، خالق کائنات اللہ جل جلالہ امن والہ نے اپنی مخلوقات کو پیدا فرما کر ان کی ضروریات کا انتظام فرمایا، اور تمام مخلوقات دنیاوی میں سے اشرف المخلوقات حضرت انسان کی خرد و نوش کے ساتھ تعلیم و تربیت کا بھی انتظام فرمایا. اتنا اعلیٰ، اتنا اونچا، اتنا اعلیٰ درجے کا انتظام فرمایا کہ جس میں کسی قسم کوئی نقص نہیں، اور تعلیم و تربیت کے معلم ایسی شخصیتوں کو منتخب فرما کر کے اس دنیا کے اندر مبعوث فرمایا کہ ان کی زندگی کے کسی حصے میں کسی قسم کوئی جھول اور کوئی خرابی، کوئی کوتاہی، کوئی کمی نہیں. یعنی انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام، انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کے ذریعے سے خالق کائنات اللہ جل جلالہ معلوم والہ نے ہماری تعلیم و تربیت کا انتظام فرمایا. تعلیم و تربیت کے طور پر دو چیزیں ضروری ہیں، ایک خوف اور ایک ہمت. خوف کی بھی ضرورت ہے اور ہمت کی بھی ضرورت ہے، بزدلی کی ضرورت نہیں ہے اور جرأت بے جا کی بھی ضرورت نہیں. اگر کسی انسان کے اندر خوف ہی خوف ہو تو پھر ایسا انسان بزدل ہو جاتا ہے. بزدل انسان کسی کام میں ترقی نہیں کر سکتا، چاہے دین کا کام ہو، چاہے دنیا کا کام ہو، جفا کشی کا کام ہو، کسی کام کو انجام نہیں دے سکتا. ایسا شخص بزدل ہوتا ہے. بعض لوگ تو اتنے بزدل ہوتے ہیں مجمع میں بیٹھ نہیں سکتے، گھر سے باہر نکلنا ان کو گوارا نہیں ہوتا، ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں. یہ بزدلی کی علامت ہے. اور بعض لوگ اتنے جری ہوتے ہیں کہ ان کو جرات صرف ان کے اندر ہوتی ہے، ہمت ہی صرف زیادہ ہوتی ہے، اور زیادہ ہمت ہونے کی وجہ سے ظلم و زیادتی کا پروار چڑھ جاتا ہے، ظلم و زیادتی کا درخت کے انبار بن جاتے ہیں وہ، جس کی وجہ سے ظلم و زیادتی اور سرکشی پر آمادہ اور سرکش ہو جایا کرتے ہیں. تو بزدلی کی بھی ضرورت نہیں ہے اور جرأت بیجا، ہمت بیجا کی بھی ضرورت نہیں ہے. ہمت بھی چاہیے اور خوف بھی چاہیے. آقا انعامدار فخر موجودہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی کے ذریعے سے جو امت کی تربیت کی گئی ہے وہ دونوں کو سامنے رکھ کر کے کی گئی ہے. کبھی خوف کی ضرورت ہے، کبھی ہمت کی ضرورت ہے، کبھی خوف کی ضرورت ہے، کبھی ہمت کی ضرورت ہے. آقا انعامدار فخر موجودہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابتداء اسلام میں ایک چھوٹی سی جماعت کی جو تربیت فرمائی تھی، یہ بہت تھوڑی مدت کے اندر ترقی کے عروج پر پہنچ گئی. ترقی کے عروج پر پہنچ گئی جو تھوڑی سی مدت ان کے صلی اللہ علیہ وسلم نے تربیت و تعلیم فرمائی تھی، یعنی صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین، کہ ان کی ترقی آج ہمارے اور آپ کے انگشت بدندہ ہے. ان کی ترقی میں کسی قسم کو جھول نہیں تھا، کہیں وہ متاثر نہیں ہوئے، کہیں وہ مرغوب نہیں ہوئے، کہیں وہ ظلم و زیادتی کو انہوں نے نہیں مطلب پروان چڑھایا،
ظلم زیادتی سے خود بھی بچے دوسروں کو بھی بچایا. ظلم زیادتی ان کی ترقی میں کہیں نہیں دکھائی پڑتی. اسی طریقے سے مجرم بھی نہیں تھے. تو معلوم ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تربیت فرمائی خالق کائنات اللہ جلالہ امن والوں کی منشا کے مطابق, تو خوف بھی پیدا فرمایا اور ہمت اور جرأت بھی مرحمت فرمائی. خوف اور ہمت دونوں چیزیں مرحمت فرمائی. لیکن خوف کس کا؟ خوف کس کا؟ خوف خالق کا. خوف خالق کا, خوف مخلوق کا نہیں. دنیا کے اندر کسی چیز کا, کسی چیز کا خوف نہیں. لہذا صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کی زندگی سے کہیں کوئی صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسی مخلوق سے مرعوب اور متاثر نہیں ہوا کرتے تھے. صرف خوف تھا, صرف خدا کی ذات کا خوف تھا. خدا کی ذات کے علاوہ کسی کا خوف نہیں تھا. مخلوق سے نہیں ڈرتے, مخلوق کا ڈر کا ان کے اندر شائبہ تک بھی نہیں تھا. مخلوق کا خوف ان کے اندر نہیں تھا. تو خالق کائنات اللہ جل جلالہ امن والوں کا خوف پیدا فرمایا. نڈر تھے مخلوق سے اور ڈر تھا صرف اللہ تعالی سے. اس طریقے سے مطلب صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی تربیت فرمائی. اسلام اتنا صاف و شفاف مذہب اسلام ہے کہ طرز زندگی میں کسی قسم کوئی جھول اور کوئی کوتاہی, کوئی کمی نہیں ہے. اسلامی طرز زندگی کے ذریعے سے ہم دنیا اور آخرت کی تمام ترقیاتی منازل کو طے کر سکتے ہیں. اسلام کو چھوڑ کر کے, اسلامی طرز زندگی کو چھوڑ کر کے ہم اور آج اس دنیا کے اندر سب اور شاداب ہو ہی نہیں سکتے. نہ ہم ہو سکتے, نہ دنیا کوئی مخلوق ہو سکتی, چاہے کوئی بھی ہو. چنانچہ خالق کائنات اللہ جلالہ امر والوں نے شرمان یوت الحکمت من یشاء, اللہ جسے چاہتے ہیں حکمت عطا فرماتے ہیں, یعنی سمجھ عطا فرما دیتے ہیں, دین کی سمجھ عطا فرماتے ہیں, طرز اسلام کی سمجھ مرحوم فرما دیتے ہیں. یوت الحکمت من یشاء ومن یوت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا, جس کو حکمت و دانائی اللہ تعالیٰ نے مرحمت فرما دی, طرز زندگی اسلام مرحمت فرما دی, دین کا جاننا سمجھنا مرحمت فرما دیا, اس کو خیر کثیر اس کے پاس جمع ہو گیا. اسلامی طرز سے ہٹ کر کے کسی اور انداز سے سوچنا, کسی انداز اور انداز سے جینا, یہ خالق کائنات اللہ جلالہ امن والوں کے نزدیک خوشی کی بات نہیں ہے, رضا و رغبت کی بات نہیں, بلکہ ناراضی کی بات ہے. ومن یبتغی غیر الاسلام دینا, جو شخص دین اسلام کے علاوہ دوسرا طریقہ کوئی اختیار کرتا ہے, تلاش کرتا ہے, فلاں یقبلا منہ, اور وہ کبھی کسی قسم سے قبول نہیں کیا جائے گا, وہ بالآخر خاسرین. اور جو غیر اسلام طرز زندگی سے ہٹ کر کے جو دوسرا طرز زندگی اختیار, طرز حیات اختیار کرے گا, وہ خسارے اور گھاٹے میں رہے گا. یہ قرآن کریم کی آیت ہے تیسرے پارے, فلاں یقبل منہ وہ بالآخر خاسرین. قرآن کریم صاف صاف بتا رہا ہے. تو معلوم ہوا کہ دین اسلام دو چیزوں سے مرکب ہے, ایک تو عقیدہ اور دوسرے عمل. ایک عقیدہ اور دوسرے عمل. عقیدہ کو ٹھوس انداز میں آقا انعامدار فخر موجودہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری اور آپ کی تعلیم و تربیت فرمائی ہے. اسی طریقے سے عمل کی جو شکلیں مرحمت فرمائی گئی ہیں وہ بھی تمام چیزوں سے بری ہے. ایک تو شکوک و شبہات اور رسوم و بدعات اور شرک وغیرہ تمام طرح محفوظ. عقیدہ اور عمل, اگر یہ دو چیزیں ہماری درست ہوں گی تو انشاءاللہ ہماری آخرت درست ہو جائے گی. عقیدہ اور عمل, اگر ہمارا آپ کا مشکوک ہوا تو میرے محترم بزرگوں دوستو, آخرت تو بگڑ جائے گی, دنیا کی زندگی آپ جیسا چاہے ویسا بسر کر لیں. ہمارے عمل اکثر اچھے ہیں, اس میں تھوڑی سی کوئی خرابی عقیدے کی آ جائے یا عمل کی کوئی خرابی آ جائے تو تھوڑی سی خرابی سے پورا کا پورا عمل تباہ و برباد ہو جاتا ہے. ایک بلڈنگ ہو, ایک محل ہو, ایک بنگلہ ہو, ماچس کی ایک چنگاری, ایک تیلی سے پورا بنگلہ جل کر خاک استر ہو جاتا ہے. بنگلے کے سامنے ماچس کی تیلی کی کیا حقیقت ہے؟ لیکن ایک چھوٹی سی تیلی پورے بنگلے کو خاک استر کر دیتی ہے, پورے علاقے کے علاقوں کو خاک استر کر دیتی ہے. چھوٹی سی
عقیدے کی غلطی اور چھوٹی سی عمل کی غلطی اگر ہو جائے تو سارا کا سارا عمل ضائع اور بیکار ہو جاتا ہے. ایک شخص نماز پڑھ رہا ہے, آہستہ سے مجبوری سے اتفاقی طور پر اچانک ارادہ یا بغیر ارادے سے ہلکی سی ہوا خارج ہو جائے, وضو ٹوٹ گیا نا, وضو ٹوٹ گیا تو نماز بھی ٹوٹ گئی. اب یہ سوچتا ہے نمازی کہ بھائی لوگوں کو تھوڑی پتا کہ ہماری ہوا خارج ہوئی ہے, ہم نماز میں شریک ہیں, نماز ہو جائے گی. تو عمل اس کا بگڑ گیا, اب پوری نماز اس کی بگڑ گئی. کیوں؟ اس نے یہ سوچا کہ لوگوں کو تھوڑی معلوم کہ ہماری ہوا خارج ہوئی ہے. ممکن ٹھیک ہے اس میں بدبو پیدا ہوئی, پتا جانے سے تو لوگ دھوکے میں رہیں گے, تو ہماری تو نماز ہو گئی. اس کا عمل خراب ہوا, اس کا عمل خراب ہوا. اس کا جب عمل خراب ہو گیا تو اس کا پوری نماز ضائع ہو گئی. اسی طریقے سے ایک ڈرم دودھ ہے, اس میں ایک قطرہ پیشاب اگر آپ کے سامنے ڈال دیا جائے تو کیا آپ اس ایک ڈرم دودھ میں سے ایک کپ ایک گھونٹ پینا پسند کریں گے؟ پورا دودھ نجس اور ناپاس ہو جائے گا. اسی طریقے سے اللہ کے علاوہ مخلوق کو اگر اپنا حاجت روا مشکل کشا کسی درجے میں تھوڑا کبھی سمجھ لیا, عقیدے میں خرابی آ گئی, عقیدے میں خرابی آ گئی. میرے محترم بزرگوں دوستو, اللہ کو ماننا, اللہ کے ساتھ ساتھ اللہ کے برابر اور کسی کو مان لینا, یہ عقیدے میں خرابی ہو گئی. ہم اگر اچھا بھی کام کریں گے وہ رانے درگاہ کے رستے پر لگا دیے جائیں گے. اسلام جو ہم مرکب ہے عمل اور عقیدے سے, ہمارا آپ کا عقیدہ اسلامی ہونا چاہیے, ہمارا آپ کا عمل اسلامی ہونا چاہیے. عقیدہ ہمارا آپ کا اسلامی ہو, عقیدہ عمل ہمارا آپ کا اسلامی ہو, اور اس کی پہچان اس کی ترازو یہ ہے کہ ہمارا آپ کا عقیدہ ہمارا آپ کا عمل آقا ارامدار فخر موجودہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق. اب ان تعلیمات کا جاننا اور معلوم کرنا اور اس پر عمل کرنا ہمارے اور آپ کے لیے ضروری. بیماری ہوتی ہے, بیماری کے لیے ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں, ڈاکٹر جو دوا تجویز کرتا ہے اس کو استعمال کرتے ہیں. ہم بیماری کو دور کرنے کے لیے ڈاکٹر کے پاس جائیں گے نہیں, ہماری بیماری دور ہوگی کیسے؟ ڈاکٹر کی تجویز کے مطابق ہم دوا استعمال کریں گے نہیں تو ہماری بیماری دور ہوگی کیسے؟ تو ہم جسمانی اعتبار سے تو حکیم و ڈاکٹر کے پاس جانے کے لیے آمادہ اور تیار ہو جاتے ہیں, پیسہ بھی خرچ کر لیتے ہیں, لیکن روحانی بیماری کو دور کرنے کے لیے ہم اور آپ غفلت کے شکار. کہ ہمارے اندر کون سی روحانی بیماری ہے؟ ہم کبھی کبھی چلتے چلتے بھائی ذرا ہمارا بھی خون ٹیسٹ کر لو, کوئی شیور لگا ہوا ہے, دیکھیں ہمارے خون میں کوئی خرابی تو نہیں, خون ٹیسٹ کیا اچانک مان ہوا شوگر ہو گئی ہے. ارے وہ تو ہم اتفاق سے گئے تھے, شیور لگا ہوا تھا, ٹیسٹ کرا لیا تو معلوم پڑ گیا کہ شوگر ہے, اور اب تک تو ہم دھوکے میں مبتلا تھے. تو میرے محترم بزرگوں دوستو, جیسے وہاں دھوکے میں مبتلا تھے آج جگ گئے, تو کیا ہم کو اور آپ کو روحانی بیماری کے متعلق تلاش کرتے رہنا نہیں چاہیے کیا کہ ہمارے اندر کوئی روحانی بیماری پیدا ہو گئی ہے؟ روحانی ڈاکٹر کے پاس آپ ملیے جلیے اور اس کے حساب سے آپ اپنی بیماری کو تشخیص کرائیے اور تشخیص کے مطابق اس کے مطابق علاج کیجیے, انشاءاللہ تو انشاءاللہ روحانی بیماری بھی دور ہوگی. روحانی بیماری دور نہیں کرنا چاہتے تو جس طریقے سے جسمانی بیماری کے لیے اگر آپ غفلت کے شکار رہیں گے تو جسمانی بیماری بڑھ جائے گی, ایسے روحانی بیماری بھی بڑھ جائے گی. ہم اپنی مرضی سے خود طے کر لیں کہ ہم جو کچھ کر رہے ہیں اچھا کر رہے ہیں. میرے محترم بزرگوں دوستو, یہ دھوکے کی بات ہے. یہی جو کیفیت ہے آقا نامدار فخر موجودات جناب محمد رسول اللہ علیہ وسلم جب اس دنیا میں تشریف لائے, تو آج کو تشریف لانے سے پہلے کا جو زمانہ تھا جس وقت آپ تشریف لائے وہ زمانے جاہلیت کا زمانہ تھا. زمانے جاہلیت میں طرح طرح کے خرافات, طرح طرح کے رسومات, طرح طرح کے خیالات, طرح طرح کے عقائد فاسدہ ان کے اندر کہ وہ شکار تھے. رجب المرجب, ذوالقعدہ, ذوالحجہ, محرم, یہ چار مہینے عزت اور حرمت والے مانے جاتے تھے. قرآن کریم کے اندر بھی تذکرہ ہے اربعۃ الحرم, چار مہینے عزت حرمت والے. اور زمانے جاہلیت کے لوگ بھی ان کا عزت احترام کیا کرتے تھے. جہالت کی وجہ سے جو ساری برائیاں ان کے اندر موجود تھی ان چار مہینوں میں اس سے وہ بچنے کی کوشش کرتے تھے, لیکن جب چار مہینہ جب وہ پورا ہو جاتا تھا تو محرم الحرام کے بعد جو سال کا دوسرا مہینہ نمبر لگتا ہے جس کو سفر کا مہینہ کہا جاتا ہے, جس کے اسلامی نام کے اعتبار سے سفر المظفر کہا جاتا ہے,
تو پھر اس نے اپنی ساری خرافات اور ساری برائیاں اور لوٹ مار سب شروع کر دیا کرتے تھے. گھروں سے نکل کر کے باہر جا کر کے ڈاکے ڈالنا, چوری کرنا, یہ سب ہو جاتا تھا, مکان خالی کر لیا تھے. اسی لیے اس کو سفر سفر کا مہینہ کہا جاتا. تو زمانے جاہلیت والوں کا بھی مزاج یہ تھا کہ لوٹ مار کا مہینہ, برائیوں کا مہینہ, آفات و بلیات کا مہینہ, اس طریقے سے انہوں نے اندر اپنے اندر ایک خیال پیدا کر لیا تھا زمانے جاہلیت کے اندر. زمانے جاہلیت کے اندر اور اس میں اس کو جو غلط سمجھتے تھے, نحوست سمجھتے تھے, بدفعلی نکالا کرتے تھے. آقا انعامدار فخر موجودہ جناب محمد رسول اللہ علیہ وسلم نے اس دنیا کے اندر آ کر کے اس کو اس کا انکار فرمایا اور اس کو صاف ستھرا کیا کہ نہیں, ایسی کوئی چیز نہیں ہے. بدفعلی شرک ہے, بدفعلی شرک ہے, بدفعلی شرک ہے, بدفعلی شرک ہے. یہ آقا انعامدار فخر موجودہ جناب محمد رسول اللہ علیہ وسلم, چنانچہ ایک سفر سے لے کر 13 سفر تک خصوصاً 13 تیزی کے نام سے منحوس سمجھا کرتے تھے. ان ایام میں, ان مہینوں میں شادی نکاح وغیرہ کچھ بھی نہیں کیا کرتے تھے اور آفات و بلیات کا سمجھتے تھے کہ اس میں آفات و بلیات آتی, مصیبتیں آتی ہیں. حالانکہ مصیبتیں جو آتی ہیں انسانوں کی بدعمالی اور بدکرداری کی وجہ سے آتی ہے, مہینے اور دن چاند ستارے کی وجہ سے نہیں آتی. وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم, جو تم پر مصیبت آتی ہے آئی ہے تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی ہے, تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی ہے. اب ظاہر ہے کہ ہم خاردار جنگل سے اگر گزر رہے ہیں اور جان بوجھ کے اگر کاٹا چبھا تو کاٹے سے بچے گی نہیں, چیخ تو نکلے گی نا, خون تو نکلے گا. تو یہ مصیبتیں جو ہمارے اور آپ کے پاس آتی ہے اس میں ہمارا اور آپ کا بھی دخل ہے, ہماری آپ کی کوتاہیوں غلطیوں کا بھی نتیجہ ہے, جس کی وجہ سے ہم آپ کو اسی بات اسے دو چار اس دنیا کی زندگی میں ہو رہے ہیں. اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو عقل دے اور سمجھ دے مصیبتوں سے بچنے کے لیے, ہم اللہ سے ڈرنے والے بن جائے اور مخلوق سے نہ ڈرنے والے بن جائے, پھر انشاءاللہ صبح انشاءاللہ مصیبتیں نہیں آئیں گی. اور اگر مصیبتیں آزمائش کے طور پر آئیں تو اللہ کی مدد بھی ہمارے اور آپ کے ساتھ شامل حال رہے گی, جیسا حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام اور دیگر اللہ والوں کے ساتھ ایسا معاملہ ہو چکا ہے, ایسا معاملہ ہو چکا ہے. چنانچہ آقا انعامدار فخر موجودہ جناب محمد رسول اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ ایک روایت میں تفصیل کے ساتھ نحوست کا انکار فرمایا. وقال علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم, لا ادوا, چھوت چھات کوئی چیز نہیں ہے. آج ہمارے یہاں گھر میں اگر کسی کو چیچک نکل آئے تو اس سے دور بھاگتے ہیں, کسی کو اور کوئی ایسی متعدی مہلک بیماری آئے تو اس سے دور بھاگتے ہیں. تو بھائی اس بیمار کی تیمارداری کون کرے گا, اس کی دیکھ ریکھ کون کرے گا, ان کو اس کو دوا کون کھلائے گا, اس کے ساتھ صفائی کی انتظام کون کرے گا؟ چھوت چھات کوئی چیز نہیں ہے. آقا انعامدار موجودہ لا ادوا والا, لا ادوا, چھوت چھات کوئی چیز نہیں. ایک دیہاتی نے اسلم سے کہا گیا, اللہ کے رسول, اچھے اونٹوں میں ایک کھجری والا اونٹ مل جائے تو دوسرے اونٹوں کو بھی کھجری ہو جاتی ہے. رسول نے فرمایا کہ پھر پہلے جو کھجری جس اونٹ کو پہلے ہوئی تھی اس کو کہاں سے ہوئی؟ کہ اللہ کا بہتر کھجلی کی نسبت اونٹوں کی طرف کیوں کرتے ہو؟ اللہ کی طرف کو اللہ کی مرضی تھی. ہاں, تاور وغیرہ کے مقامات پر جو عام لوگوں کو کہا گیا ہے کہ جو ایسے مقامات, جو کمزور ایمان والے, کمزور عقیدے والے, کمزور ہمت والے, وہ وہاں نہ جائیں. وہاں جائیں گے وہ ضعیف الایمان ہوں گے, ضعیف قبول عقیدہ ہوں گے. اتفاق سے اگر کوئی معاملہ پیش آ گیا تو دل دماغ میں بات آ جائے گی. وہاں نہ جاتے نہ مرتے, وہاں نہ جاتے نہ بیمار ہوتے. تو احتیاط اس لیے منع کیا گیا ہے, لیکن جہاں تعاون وغیرہ کے وبائی امراض ہیں وہاں سے لوگوں کو نہیں بھاگنا چاہیے. وہاں سے اگر لوگوں کو بھاگیں گے تو وہاں جو لوگ اس کے شکار ہوئے ہیں ان کی دیکھ ریکھ کرنے والا, ان کی تیمارداری کرنے والا کون رہے گا؟ تو آقا انعامدار فخر موجودہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ لا ادوا, چھوت چھات کوئی چیز نہیں. چھوت کی نفی فرمایا. آگے شب اولا تیار تھا, بدفعلی کوئی چیز نہیں. زمانے جاہلیت میں تھا کہ خانہ کعبہ کے اندر کچھ تیر ہوتے تھے, کسی تیر پر لکھا ہوتا تھا لا یعنی نہیں, اور کس تیر پر لکھا ہوتا تھا نعم, ہاں. تو مطلب جو اتفاق سے تیر پر ہاتھ لگایا, اگر ہاتھ میں لا والا تیر آ گیا تو مطلب کام نہیں ہوگا,
نام والا ہاتھ میں تیر آ گیا تو ہاں کام ہو جائے گا، اس طرح سے برفانی لیا کرتے تھے. اسی طریقے سے گھر سے نکلنے کے بعد دیکھا کوئی پرندہ کسی درخت پر بیٹھا ہوا، اس کو اڑائے. پرندہ اگر داہنی طرف چلا سمجھتے تھے کام ہوتا تھا، بائیں طرف اگر اڑا تو کسی کام نہیں ہوتا تھا، یہ بد پائی لیتے تھے. تو آقا نامدار فخر موجودہ جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم ولا تیار رہتا، ولا تیار تھا، اور بدفالی کوئی چیز نہیں ہے، چھوت چھات کوئی چیز نہیں، چھوت چھات کے. لیکن چھوت چھات کا مزاج آج ہمارے اور آپ کے یہاں بھی لا علمی اور جہالت کی وجہ سے دکھائی پڑتا. ولا عام متا، الو کی کوئی چیز نہیں ہے. ولا عام متا، الو ایک پرندہ ہوتا ہے. زمانے جاہلیت میں لوگوں کا بدعقیدہ اور خیال فاسد یہ تھا، جب کوئی شخص مر جاتا ہے اور مر جانے کے بعد اس کی ہڈی ریزہ ریزہ ہو جاتی ہے، تو ریزہ روزہ ہڈی ہونے کے بعد وہ ہڈی ریزہ روزہ ہونے کے بعد الو پرندے کی شکل اختیار کر لیتی ہے، پھر وہ قاتل کے پاس، قاتل کے اطراف پر آ کر کے وہاں بسیرا کر لیتا ہے، وہاں وہ چلاتا ہے، اور جب تک اس قاتل کا ایسی تیسی نہ ہو جائے، جب تک وہ پرندہ وہاں سے نہیں آتا. تو آصف علی شاہ فرمایا ولا حامتا، الو کوئی چیز نہیں ہے، اس کی دفی آصف علی شاہ فرمایا لا عدوا ولا طیرت ولا حامتا. ماہ سفر مظفر، جس کا نام اسلام نے سفر مظفر رکھا، کامیابی کا مہینہ رکھا، اس مہینے کو نجیس اور مرحوس سمجھا کرتے تھے، اس میں مصیبتیں نازل ہوتی. آج ہم اور آپ بغیر مستند کے بہت ساری کتابیں مارکیٹ میں آپ کو ایسی دکھائی پڑتی ہیں، بلا دلیل اس میں ایسی چیزیں لکھی ہوئی بھی ہے کہ سفر میں مصیبتیں آتی ہیں، ایسا ہے ویسا ہے، آفات و بلیات آتی ہے، لہذا صدقہ خیرات کو. یہ سب غیر مستند غیر معتبر چیزیں ہیں. آقا انعامدار فخر موجودہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف صاف ارشاد فرمایا اس روایت والا سفر، سفر کے مہینے کی کوئی نحوست نہیں ہے. اگر سفر کے مہینے کی کوئی نحوست ہوتی تو خاص طور سے آقا انعامدار فخر موجودہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے حیات طیبہ میں صاف صاف الفاظ میں کیوں ارشاد فرماتے کہ سفر کے مہینے کوئی نحوست کوئی چیز نہیں ہے. اور اگر نحوست کو کوئی نحوست کی کوئی اہمیت ہوتی تو کیا قرآن و حدیث میں اس نحوست کا تذکرہ نہیں ہوتا؟ قرآن و حدیث میں اگر نحوست کا تذکرہ نہیں ہوتا، اس کا مطلب کہ قرآن و حدیث کو ہم اور آپ ناقص سمجھنے والے بن جائیں، قرآن و حدیث میں نقص نکالنے والے بن جائیں. اس کا مطلب اسلام کامل نہیں، جبکہ اسلام کو کہا گیا کامل اور مکمل دین ہے، کامل اور مکمل دین ہے. معلوم ہوا کہ کسی چیز میں کوئی نحوست نہیں ہے. نحوست انسان کے کردار کی بنیاد پر ہوتا ہے. انسان کا ایسا عمل جو خالص اللہ کی خوشنودی کے لیے ہو، اور آقا انعامدار فخر موجودہ جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طرز کے مطابق ہو ہمارا عمل، اللہ کی خوشنودی کے لیے ہو، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طرز کے مطابق ہو، وہ کسی مہینے میں ہو، کسی مقام پر ہو، کسی گھڑی میں ہو، دن میں ہو، رات میں ہو، وہ اعلیٰ سے اعلیٰ ترین ہے. ہماری بدعملی کسی مقام پر ہو، کسی وقت پر ہو، کسی زمانے میں ہو، یہ بدترین نحوست کی کوئی چیز ہوتی ہے. ہماری بدعملی، برے کام کرے، چوری کرے، چماری کرے، شراب پیے، جوا کھیلے، سٹا کھیلے، ظلم کرے، زیادتی کرے، ظلم و زیادتی کرے، یہ ہماری ساری کی ساری بدعملی ہے. یہ بدعملی نحوست ہے. ہمارے اعلیٰ کارنامے چاہے وہ محرم میں ہو، چاہے وہ سفر میں ہو، جو اللہ کے خوشنودی کے لیے ہو اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طرز کے مطابق ہو، وہ اعلیٰ ترین سے اعلیٰ ترین ہے، بہترین ہے. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طرز کے خلاف ہو، اللہ کی رضا کے لیے نہ ہو، میرے محترم بزرگ دوستو، نحوست اور نحوست میں ہو تو اور کیا چیز ہے؟ شادی بیاہ کے موقع پر عقیدے کی خرابی کی بنیاد پر عورتیں بہت ساری چیزوں، غلط چیزوں کا شکار. آپ کو معلوم ہے، گھروں میں آپ معلوم کر لیجیے. لیکن جو نحوست کی چیزیں جو واقعی ہو سکتی ہیں، ان سے گریز اور پرہیز نہیں. شادی کے موقع پر غلط طریقے سے ناچ گانا بجانا، اٹکی مٹکی، سب جتنی ساری چیزیں ہیں، یہ سب نحوست کی چیزیں ہیں. جو نحوست کی چیزیں وہی آپ کر رہے ہو، جو شریعت کی چیز ہو آپ نہیں کر رہے ہو. تو نحوست کی چیز تو ہم اپنا رہے ہیں،
نحوست کی چیز صاحب اپنا رہے، اور جن چیزوں سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا، جن چیزوں کو ختم کرنے کے لیے دنیا کے اندر تشریف لے آئے کہ زمانے جاہلیت کے رسموں کو ختم کرنے کے لیے مجھے اس دنیا کے اندر بھیجا گیا ہے، زمانے جاہلیت کے سارے رسم میرے قدموں کے نیچے ہیں۔ آج امت محمدیہ کا نام لینے والا وہ شخص جس چیز کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مٹانے کے لیے آئے ہیں ان کو زندہ کرنے کے لیے آمادہ اور تیار ہے۔ آج ہمارے یہاں کوئی بھی موقع ہو، خوشی کا موقع ہو یا غمی کا موقع ہو، سب سے پہلے ہم نے آپ کو بنیادی طور پر بتایا عقیدہ اور عمل، سب سے پہلے ہم کو اور آپ کو یہ غور ہونا چاہیے، بٹن دبانا چاہیے کہ بھائی اس غمی کے موقع پر نبی کا کیا طریقہ تھا، اس خوشی کے موقع پر نبی کا کیا طریقہ تھا۔ جو نبی کا طریقہ تھا اس طریقے سے اس غمی کے ماحول کو ہم انجام دیں گے، جو نبی کا طریقہ تھا اس طریقے پر ہم اس تقریب خوشی کو ہم انجام دیں گے، ہمارے اندر یہ ہونا چاہیے۔ لیکن اس کا مزاج نہیں، ہم آپ اربان کے نام پر رکھتے ہیں۔ صفو المظفر کا مہینہ اگر خراب ہوتا تو آج لم نے اپنے قول، آپ کو سمجھ رہے دو چیزیں، ایک قول ہے ایک فعل ہے، قول کے ذریعے سے آپ سمجھ رہے ولا سفرا، سفر کی نحوست کوئی چیز نہیں ہے، تو ہوا قول۔ سن 4 ہجری سفر کے مہینے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ام المؤمنین حضرت زینب بنت خزیمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے نکاح فرمایا ہے سفر کے مہینے میں 4 ہجری میں، 7 ہجری میں آقا اعظمدار فخر موجودات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ام المؤمنین حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا سے نکاح فرمایا ہے، کون سے مہینے میں؟ سفر کے مہینے میں، امت کی دو ماؤں کا نکاح سفر کے مہینے میں ہوا ہے، ایک 4 ہجری ہوا ہے سفر کا مہینہ ہے، اور ایک 7 ہجری ہوا جو سفر کا مہینہ ہے۔ اب بتائیے کیا ہم اور آپ اب بھی جہالت کی تاریکی میں رہ کر کے اور سفر کو نحوست سمجھیں گے، یا اس کے حساب سے اپنی زندگی بسر کریں گے، یا اس کے حساب سے ہم شادی بیاہ کی تاریخ طے کریں گے؟ شادی بیاہ کی تاریخ میں ہم جاہلیت کی اتباع کر رہے ہیں، شریعت اسلامیہ کی اتباع نہیں کر رہے ہیں۔ میرے محترم بزرگوں دوستو، شریعت اسلامیہ کی اتباع کو چھوڑ کر کے اگر ہم اور آپ کہیں گے تو من یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ وفی الآخرۃ من الخاسرین، دین اسلام کے علاوہ دوسرا طریقہ قابل قبول نہیں ہے، دوسرا طریقہ اختیار کرو گے گھاٹے میں رہو گے، نقصان سے دو چار ہو گے۔ حدیبیہ کے مقام پر میدان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر کی نماز ادا فرمائی اور رات میں بارش ہو چکی تھی، نماز سے فارغ ہونے کے بعد صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کی طرف مائل اور متوجہ ہوئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تم لوگ جانتے ہو اللہ نے کیا فرمایا؟ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین نے کہا اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں کہ اللہ نے کیا فرمایا۔ کہا صبح کوئی ہوتا ہے تو مومن ہو کر کے صبح کرتا ہے، اور کوئی مشرک اور کافر ہو کر کے مسلم ہوتا ہے اٹھتا ہے۔ کہا جو اللہ کے فضل سے اللہ کی مہربانی سے بارش ہوئی ہے وہ مومن ہو کر صبح ہوتا ہے صبح کرتا ہے، جو ستارے اور کسی اور وجہ سے بارش کا اعلان کرتا ہے وہ مشرک اور کافر ہو کر کے اس کی صبح ہوتی ہے۔ میرے محترم بزرگوں دوستو، ہمارے اور آپ کے لیے ضروری ہے خیر کثیر اکٹھا کرنا ہے، تو حکمت اور دانائی جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہم کو اور آپ کو عنایت کی گئی ہے، خاص طور سے جب ہم اور آپ مسلمان ہیں، مسلمان ہونے کے ناطے پر ہمارے کو معلم اول اور معلم بہترین اور حاجی اعظم آقا نامدار فخر موجودات جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے ذریعے سے ہی ہم کو ہر چیز کو اپنے آپ کو درست کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم کو اور آپ کو تعلیمات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جاننے کی، ماننے کی، اپنانے کی، اور اسی طرز پر خوشی اور غمی کی تقریب کو انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔